अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज नए व्लॉग के साथ हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे पेशावर में अमन जरगा। क्या अमन जरगे से सूबे के अंदर अमन कायम होगा या नहीं, इसके क्या असरात मुरतब होंगे, और जो नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से बताया जा रहा है कि सूबे के अंदर प्रोविंशियल एक्शन प्लान बनाया जा रहा है, वो क्या है। इन तमाम मौज़ूआत पर आज तफसील से बात करेंगे। और तफसील में जाने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और ये जो बेल का आइकॉन है घंटी, इसको बजा दें। अब चलते हैं जनाब तफसील की तानिब। तो मामला ये है कि ज़बरदस्त एक एक्टिविटी जनरेट हुई पेशावर में। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने, खुसूसन वज़ीर आला सुहेल अफरीदी साहब ने और स्पीकर बाबर सलीम स्वाति साहब ने एक ज़बरदस्त किस्म का जरगा मुनक्किद किया। इसमें कोई शक नहीं है कि तमाम सियासी जमातों को बुलाया गया और तमाम सियासी जमातों ने इसमें शिरकत की। तमाम सूबाई क़यादत मौजूद थी और पहली दफ़ा देखने में आया कि इतनी बड़ी तादाद में एक ही छत के नीचे तमाम के तमाम सियासी ज़ुमा मौजूद थे। इसके अंदर दीगर मकतबा फ़िक्र के लोगों को बुलाया गया, जैसे वकला थे, सिविल सोसाइटी थी, सहाफ़ी थे, उनको भी बुलाया गया और इसी जरगे के अंदर उनको बिठाया गया। इन तकरीबन कोई 47 के करीब या 48 के करीब जो लोग थे, उन्होंने तकरीर की। हर बंदे का ज़ाहिर है कि अपनी सियासी एफिलिएशन है और हर शख्स जो है वो अपने हिसाब से, किसी ने तो बात की कि जनाब मुज़ाकरात किए जाएं, बाज़ लोगों का ये था कि जनाब मुज़ाकरात नहीं, अब कार्रवाई होनी चाहिए, ऑपरेशन होने चाहिए। इसी हवाले से मैंने देखा कि जब कौमी तराना जिस वक्त सुनाया गया, उस वक्त जो पीटीएम के लोग थे वो खड़े नहीं हुए। यहाँ से एक तनाज़ा इसके अंदर खड़ा हुआ, लेकिन बाद में वो लोग चले भी गए क्योंकि उनका जो तकरीर का टाइम था वो उनको नहीं मिला, ज़रा लेट मिला। लेकिन वो फिर बाद में बताया जाता है कि पीटीएम के लोग जो थे वो जाते हुए यूनिवर्सिटी रोड से गायब हो गए। बहरहाल अभी तक पुलिस ने कोई कंफर्म नहीं किया कि उनको किसने उठाया है। अमन जरगे की एक अच्छी बात ये थी कि इसके अंदर हर जितने भी मुकर्रर थे उनको 5-5 मिनट का वक्त दिया गया, लेकिन अक्सर मुकर्रीन जो थे वो काफ़ी लंबा बोलते रहे। अगर इस हवाले से बात की जाए कि जी ये कैसा एक जरगा था, तो मैं समझता हूँ कि ज़बरदस्त था। बड़ी ज़बरदस्त किस्म की अरेंजमेंट थी। जो लोग आए उनको सलामी दी गई, वहाँ पुलिस मौजूद थी जो सलामी दे रही थी, बड़ी इज़्ज़त से वहाँ बिठाया गया और असम्बली का हाल इस्तेमाल किया गया। नॉर्मली ऐसा नहीं होता कि असम्बली का हाल इस्तेमाल हो, लेकिन जो असम्बली का मेन हाल है वो इस्तेमाल किया गया। अब आ जाते हैं जनाब वहाँ पे क्या एलामिया जारी हुआ। इंतज़ार इस चीज़ का था कि एक एलामिया आएगा जिसके अंदर ये कहा जाएगा कि जनाब टीटीपी के साथ मुज़ाकरात किए जाएं या दूसरी सूरत में ऑपरेशन किया जाए। इस हवाले से सबका इंतज़ार यही था कि कोई एक मुश्तरका एक नुक्ता जो है वो सामने आएगा। लेकिन देखना ये है कि जो 15 नुकात थे उसके अंदर बहुत सारी बातें हैं और यकीनन आपने सुनी भी होंगी, जिसमें ये कहा गया है कि जी पुलिस को और सिटी डी को जो है वो फ्रंट पे रखा जाए और उन्हें कहा जाए कि वो ऑपरेशन लीड करें, जबकि सिक्योरिटी इदारे जो हैं वो उनके साथ हेल्प करें। साथ साथ ये भी कहा गया है कि जी सूबाई असम्बली की जितनी करारदादें हैं जो मुतफ़िका तौर पर मंजूर हुई हैं उन पर अमल दरामद किया जाए। अब उसके अंदर एक करारदाद ऐसी भी है जिसमें ये कहा गया है कि जी सिविल पावर्स जो के हवाले से कि जो पाक फ़ौज को यहाँ तलब करने का मामला है कि उसकी वापसी की भी उसमें बात हुई थी। उसमें क्लैरिटी तो नहीं है, लेकिन स्पीकर साहब ने जब बात की तो उन्होंने ये इसको मेंशन किया। साथ साथ जो मैं देख रहा था इसके अंदर वो ये था कि सूबे में अमन के हवाले से, दहशतगर्दी के ख़ात्मे के हवाले से, ये तमाम जो नुकात थे इस पर इत्तेफाक था। और दिलचस्प बात यह है कि ये जो इत्तेफाक राय था, यानी ये जो नुकात एलामिया जारी हुआ, ये तकरीर के दरमियान ही तैयार कर लिया गया और उसके ऊपर जो जो मुतालिका जमातें थीं उनसे इस पर दस्तखत भी ले लिए गए। इसका मतलब ये है कि ये जो एक एलामिया था ये पहले से तैयार किया गया था। इसके अंदर जो एक दिलचस्प बात ये थी कि जो आखिरी नुकात हैं वो सूबाई हकूक़ के हवाले से हैं, जैसे कि हम एनएफसी की बात करते हैं, हम हाइड्रो पावर की बात करते हैं कि बिजली का मुनाफा हमें दें,
ہمارے سوئی گیس کی رائلٹی کی بات ہم کرتے ہیں، تمباکو کے اوپر جو سیس ہے اس کی بات ہم کرتے ہیں، تو صوبائی حقوق کے لیے بھی اس میں نکات رکھے گئے تھے۔ اب اعلامیہ تو ٹھیک ہے، لیکن جو بات پہلے بھی میں نے کہا کہ جناب اس میں کوئی لائے عمل نہیں دیا گیا، کوئی روڈ میپ نہیں دیا گیا، کوئی کلیئرٹی نہیں ہے کہ اب کرنا کیا ہے۔ ٹھیک ہے، دہشت گردی کی مذمت تو سب کرتے ہیں، امن سب چاہتے ہیں، لیکن کیا اتنی جماعتوں نے بیٹھ کے سارا دن میں کوئی روڈ میپ دیا ہے؟ کوئی روڈ میپ نہیں ہے، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ جناب سیکورٹی فورسز جو ہیں وہ ان کیمرہ بریفنگ دیں گے۔ تو بھئی ان کیمرہ بریفنگ آپ پہلے لے لیتے پھر یہاں پہ آتے، تو کچھ تضادات بھی تھے۔ اب لوگ سمجھ رہے ہیں کہ جیسے یہ اعلامیہ جاری ہوا ہے اور یہ جو امن کانفرنس ہو گئی ہے اس کے بعد امن آ جائے گا، تو ایسا ہرگز نہیں ہوگا، نہ امن نے آنا ہے نہ آئے گا اس طرح۔ بات یہ ہے کہ سٹیک ہولڈرز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وفاقی حکومت اس میں سٹیک ہولڈر ہے، سیکورٹی فورسز اس میں سٹیک ہولڈرز ہیں۔ جب تک ان کو آپ آن بورڈ نہیں لیں گے، امن کے حوالے سے کوششیں کامیاب نہیں ہوں گی۔ اس میں یہ بھی کہا گیا کہ جناب صوبائی حکومت کو اعتماد میں لیا جائے، تو ظاہر ہے کہ صوبائی حکومت کی مدد کے بغیر تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کسی بھی صورت کوئی بھی آپریشن ہو کامیاب نہیں ہوگا۔ لیکن جب امن کی ہم بات کرتے ہیں تو امن کے حوالے سے میں نے بارہا بتایا ہے کہ 7 بڑے معاہدے، درجنوں چھوٹے معاہدے تحریک طالبان کے ساتھ ہوئے، اور ہر معاہدے کا جو چند دن بعد اس کا جو ڈراپ سین تھا وہ یہی ہوا کہ دوبارہ سے جنگ شروع ہو گئی۔ کوئی بھی معاہدہ، کوئی بھی بات چیت، مذاکرات کامیاب نہیں ہوئے۔ آپ دوحہ کو دیکھ لیں، امریکہ کے ساتھ جو مذاکرات ہوئے اس میں بھی یہی بات تھی کہ افغان سرزمین استعمال نہیں ہوگی دہشت گردی کے لیے۔ آج وہ دوحہ معاہدہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ پھر پاکستان کے جو مذاکرات دوحہ استنبول میں افغان حکومت کے ساتھ ہوئے ان کا بھی یہی حالت ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو امن معاہدے آپ کرتے ہیں وہ کامیاب نہیں ہوتے۔ پھر یہاں پہ فریق بھی افغان حکومت نہیں ہے، یہاں پہ تحریک طالبان ہے، جو سمجھتی ہے کہ جو ضم اسلحہ ہیں وہ ان کے حوالے کیے جائیں، جہاں پہ وہ اپنی ایک شریعت نافذ کریں، اپنا قانون نافذ کریں۔ تو ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اب چلتے ہیں جناب، ایک اور جو ایشو تھا وہ نیشنل ایکشن پلان تھا۔ 2014 میں اس پہ سائن ہوتا ہے، جب اے پی ایس کا واقعہ ہوتا ہے، اس پہ تمام سیاسی جماعتوں کے دستخط موجود ہیں، لیکن بدقسمتی دیکھیں کہ آج تک اس پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ اس کے 20 نکات ہیں، 20 نکات میں سے کئی نکات پر ابھی بھی کام رہتا ہے۔ اب ایک نئی جو چیز سامنے آ رہی ہے کہ وہ آ رہی ہے صوبائی ایکشن پلان، پروونشل ایکشن پلان۔ اب یہ ایک نیا پلان بن رہا ہے، اور میری اطلاعات ہیں کہ کچھ 1-2 بیوروکریٹس ہیں، انہوں نے یہ نیشنل ایکشن پلان کو دیکھتے ہوئے پروونشل ایکشن پلان بنایا ہے۔ یہ جو صوبائی ایکشن پلان ہے، اسی سے یہ جو اعلامیہ نکلا تھا جو آپ کے سامنے آ چکا ہے، جس کے 15 نکات آپ کے سامنے ہیں، بالکل یہی اس کی کاپی ہے، اور وہ ایکشن پلان اور یہ اعلامیہ تقریباً ایک ہی ہے۔ تو محسوس یہ ہوتا ہے کہ ان کو تحریر کرنے والا جو شخص ہے وہ یا اشخاص ہیں یا افسر ہیں، وہ دونوں کے ایک ہی ہیں۔ اس میں بھی کوشش یہ کی جائے گی کہ سیاسی جماعتوں کو ساتھ لیا جائے اور کوشش کی جائے کہ صوبے کے اندر کسی طریقے سے امن آئے۔ لیکن جب تک آپ اگر تاریخ دیکھتے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ یہ امن اس طرح آئے گا، کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو تحریک طالبان کے لوگ، اب ایک دن پہلے کی بات ہے کہ پشاور کے علاقے سربند میں موجود تھے، جہاں پہ انہوں نے گشت کیا۔ تو اگر یہ صورتحال ہوگی تو جنوبی اضلاع تو دور کی بات ہے، پشاور کے قریب اور پشاور کے اندر بھی ان کی موجودگی ہے۔ ایسے حالات میں میرا نہیں خیال کہ کوئی بات مذاکرات تک جائے گی۔ البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ ایک جانب آپ بات چیت بھی کریں، اور جو لوگ ہتھیار ڈالتے ہیں، جو لوگ سرنڈر کرتے ہیں اور ریاست کے سامنے آپ بیٹھ جاتے ہیں، تو آپ ان کو کسی طور بھی ایڈجسٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن ایسے لوگ جو ہتھیار اٹھاتے ہیں، جو ریاست کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں، میرے خیال میں کہ ان کے ساتھ بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بہرحال یہ جو اتنی بڑی ایکسرسائز ہوئی، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں صوبائی حکومت نے، اسپیکر صاحب نے بڑا پازیٹیو کردار ادا کیا، اور ہم نے دیکھا کہ جب اسی وقت جب قومی اسمبلی میں
جو 27ویں ترمیم پاس ہو رہی تھی وہاں پہ وہ ایک دوسرے کے خلاف نعرہ بازی ہو رہی تھی اور وہاں پہ احتجاج ہو رہا تھا، لیکن خیبر پختونخوا اسمبلی کے اندر مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، ANP ہو، JUI ہو، جماعت اسلامی ہو، تحریک انصاف، تمام کے تمام جو تھے اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے اور امن کی بات کر رہے تھے۔ اب دیکھتے ہیں کہ امن کب آتا ہے اور اس میں جو اگلا قدم ہے وہ کیا لیا جاتا ہے۔ یعنی کہا جا رہا ہے کہ جو کمیٹی بنائی گئی تھی سیکورٹی کے حوالے سے اس کو بریفنگ دیں گے کور کمانڈر پشاور اور دیگر لوگ۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ کب ہوتا ہے، اس کے بعد جو پروونشل ایکشن پلان ہے وہ کب سامنے آتا ہے۔ جو ڈیولپمنٹس ہوں گی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔